آج کا سوال، مومنوں کے دلوں کو کس چیز سے اطمینان ملتا ہے؟ آپشن سے اے دنیا کی حکومت اور طاقت سے، بی اللہ کی یاد سے، سی مال اور دولت سے، ڈی سیر و تفریح اور شاپنگ سے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الرعد آیت نمبر 19 سے 26 کے لحاظ سے بتائیں کہ مومنوں کو کس چیز سے ڈر لگتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، قیامت کے دن حساب کی برائی سے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔